السلام علیکم ناظرین کے پی این نیوز چینل میں آپ تمام کا تہہ دل سے استقبال ہے آئیے آج کی اہم خبر پر نظر ڈالتے ہیں ڈاکٹر عبد الخدیر چیئرمین اور ڈائریکٹر شاہین گروپ ادارے جات بیدر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ بیدر میں شاہین ادارے جات کے زیر اہتمام 2 روزہ انٹرنیشنل ایجوکیشنل سمٹ کا 2 دسمبر کو انعقاد عمل میں آئے گا ڈاکٹر عبد الخدیر نے تفصیلات سے واقف کرواتے ہوئے مزید بتایا کہ تعلیم کی اہمیت و افادیت کے ضمن میں عالمی سطح کی تعلیمی سمٹ کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے جس کا مقصد ملک و ملت کے طلباء و طالبات میں تعلیمی شعور بیدار کرنا ہے تاکہ طلباء و طالبات میں تعلیم سے متعلق مساوات کے جذبے کو فروغ دیا جائے اور انہیں معیاری اعلیٰ تعلیم کے زیور سے آراستہ ہونے کی طرف توجہ مبذول کروائی جائے انہوں نے مزید تفصیلات سے واقف کرواتے ہوئے بتایا کہ اسی عالمی سمٹ میں 8 ممالک کے ماہر تعلیم اپنے تعلیمی تجربات و دیگر سے مستفید کروائیں گے سمٹ میں ملک مشہور معروف عالم دین مفکر اسلام مولانا خلیل الرحمان سجاد حسین ندوی کا خصوصی خطاب ہوگا انہیں مزید بتایا کہ 8 عالمی ممالک کے 35 ماہر تعلیم 10 مختلف سیشنز میں عوام سے مخاطب کریں گے انہوں نے بتایا کہ دور حاضر کی موجودہ صورتحال میں مسلمان تعلیمی میدان میں عدم دلچسپی کے باعث پستی کا شکار ہیں ان کی تعلیمی ضرورت کی تکمیل کے لیے ان کی ذہنوں کو تعلیم سے جوڑنے انہیں راغب کرنے کے لیے مختلف موضوعات پر مبنی موثر خطابات ہوں گے تاکہ تعلیمی شعور بیدار ہو سکے سمٹ کا میڈیا کی جانب سے مکمل کوریج اور ساتھ ہی ٹیلی کاسٹ بھی کیا جائے گا شاہین ادارے جات کی ویب سائٹ شاہین گروپ ڈاٹ آرگ بھی انٹرنیشنل تعلیمی سمٹ کی براہ راست نشر و اشاعت کی جائے گی ڈاکٹر عبد الخدیر نے تعلیمی ذمہ داروں طلباء و طالبات سے ان سہولیات سے استفادہ کرنے کی اپیل تاریخی شہر بیدر میں 1 اور 2 دسمبر کو انٹرنیشنل ایجوکیشنل سمٹ شاہین ادارہ جات کی جانب سے منعقد کی جا رہی ہے جس میں 8 ممالک کے ماہرین تعلیم کے لیکچرز ہوں گے ساتھ ہی ساتھ ملک کی ایک معنی شخصیت مولانا محترم خلیل الرحمان سجاد ندوی صاحب کا خصوصی خطاب ہوگا ملک بھر کے تقریباً 35 ماہرین تعلیم کے لیکچرز ہوں گے جو 10 مختلف سیشنز میں منعقد کیے جا رہے ہیں یہاں پر ملک کے موجودہ حالات میں اور ملت اسلامیہ کی تعلیمی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے مختلف عنوانات پر ماہرین تعلیم اظہار خیال کریں گے اس پروگرام کو مختلف چینلز میں ساتھ ہی ساتھ شاہین گروپ ڈاٹ او آر جی ہماری ویب سائٹ پر بھی لائیو ٹیلی کاسٹ کیا جائے گا تمام تعلیمی اداروں سے منسلک حضرات اسٹوڈنٹس اس پروگرام سے مستفید ہو سکتے ہیں A1 ٹاؤن شپ کی ایک اور نئی پیشکش جہانگیر پیر درگاہ سے 2 کلومیٹر پہلے ملٹی نیشنل کمپنیز کے قریب جو کہ بالکل آبادی سے لگا ہوا بینگلور ہائی وے سے صرف 5.5 کلومیٹر بی ٹی روڈ سے لگا ہوا تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ 5,50,000 میں 100 گز کا پلاٹ A1 ٹاؤن شپ میں آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے آج ہی تشریف لائیں اور A1 ٹاؤن شپ کے اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھائیں آفس ایٹ پلر نمبر 235 اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ راجندر نگر حیدرآباد اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے